अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक बहू के ससुराल में बीते हुए हालातों वाक़यात का शाखसाना है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हो तूबा? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होगी। हाय, अपनी खैरियत के बारे में क्या बताऊँ तुम्हें। ज़िंदगी बड़े अजीब मोड़ पे आके ठहर गई है। तुमने वो कहावत तो सुनी होगी ना, ससुराल गेंदा फूल। ससुराल वाकई गेंदे का फूल होता है तूबा। ये अब जाना है मैंने, जब ससुराल में माहो साल गुजारे हैं। सच बताऊं तो गेंदे के फूल वाली मिसाल मुझे कभी समझ नहीं आती थी। मैं सोचा करती थी कि गेंदे का फूल तो कितना खूबसूरत होता है। मेहंदी और शादी की तकरीबात में फूलों की सजावट हो और गेंदे से महरूम हो तो फीकी लगा करती है। फिर गेंदे के फूल को बुरा समझ के ससुराल के साथ क्यों जोड़ दिया है। अब समझ में आया है तूबा कि गेंदे का फूल सिर्फ देखने में अच्छा लगता है, वरना तो उसमें से बू आती है और सुना है कीड़े भी होते हैं। तो ये तो फिर मेरे ससुराल की मिसाल पे बिल्कुल फिट है। तुम भी कहोगी कि क्या आज फाइजा ने खत शुरू करते ही ससुराल नामा खोल के रख दिया है और अब इसे बंद करने का नाम ही नहीं ले रही। अरे मैं क्या करूं तूबा, दिल दर्द से बोझल है मेरा। सारे सुनहरी ख्वाब दिल के कोनों खुदरों में छुपे रोते रहते हैं। शादी से पहले की जिंदगी भी क्या जिंदगी थी ना, हर गम हर फिक्र से आज़ाद। यादों के दर खुलते हैं तो बंद करते करते थक जाती हूँ, मगर यादों पे भी कभी किसी का बस चला है। मैं भी बेबस ही हूँ इस मामले में। सुनहरी दौर के वाक़यात याद आने लगते हैं तो सोच की वादियों में कतारें लग जाती हैं। मैं सोचती हूँ तूबा कि ऐसी अजाब जिंदगी से बेहतर है कि बंदा कवारा ही मर खप जाए, मगर फिर सोचती हूँ कि कवारापन भी एक वक्त में दोहरा अजाब साबित होता है, जब बाप भाइयों के घर में जगह तंग होने लगती है। तूबा, बेटी को तो आखिर जाना ही होता है ना बाप के घर से। ये तो निज़ाम कुदरत है और इस निज़ाम में औरत के लिए कितनी कड़ी आजमाइश है ना। शोहर के घर से रूठ के मेके जाने वाली औरत के लिए मेके के दरो दीवार तक गैर बन जाते हैं। अजनबियत इतनी होती है कि वहशत से दिल फटने वाला हो जाता है। ऐसा क्यों है तूबा? मेरे पास तो इस सवाल का कोई जवाब नहीं। हाँ, इस एक बात पे पक्का यकीन हो गया है मुझे कि हमारे मर्द मुआशरे में औरत की खुशियों सुख सुकून की दुश्मन दूसरी औरत ही है, मर्द बहुत कम है। घर घर की इस कहानी में जहां मर्जी झांक के देख लो, औरत ही बैरी नजर आएगी। कहीं सास के रिश्ते में, कहीं ननद के रिश्ते में, कहीं भावज के रिश्ते में, कहीं देवरानी के रिश्ते में, कभी जिठानी और कभी खुद बहू के रिश्ते में। वैसे मेरे तो देवर भी जो कमीने अभी गैर शादीशुदा है ना, कभी कभार सास नंदों का रूप धार लेते हैं। अब यही सुन लो कि परसों छोटे देवर का झगड़ा हो गया मेरे मियाँ साहब के साथ, और उसके साथ साथ उस कमीने ने मुझसे भी बोलचाल बंद कर दी और मुख्तलिफ किस्म की शैतानियाँ अलहदा शुरू कर दी। बच्चों के लिए सास साहिबा जो रूटीन से आधा किलो दूध देती हैं, बहुत बड़ा एहसान करके उस मेरे कमीने देवर ने 2 दिन से उसमें अच्छा खासा पानी मिला के देना शुरू कर दिया। बच्चों का गुजारा ही नहीं हुआ तो मैंने मजबूरी के आलम में अपनी सास से कहा कि अम्मा जी, आप खुद ही डाल के दिया करें ना दूध, ये छोटा ज़ीशान पानी डाल के दे रहा है मुझे 2 दिन से। अरे मेरा इतना कहना था कि सास साहिबा तो आपे से बाहर हो गई।
میرے معصوم بچے کے بارے میں ایسی باتیں کرتے تجھے شرم نہیں آ رہی بہو؟ میرا بچہ تو بھتیجے بھتیجوں پہ جان وارتا ہے، اپنے منہ کا نکال کے انہیں کھلاتا ہے، اور تم کہہ رہی ہو کہ بچوں کے دودھ میں پانی ملا کے دیتا ہے۔ طوبیٰ بے بسی سے میری آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ میں نے پتلا سا دودھ ساس کو دکھایا بھی کہ میں نے تو ایک قطرہ بھی اس میں پانی نہیں ڈالا، آپ ہی دیکھیں۔ دودھ دیکھ کر بھی ساس صاحبہ مجھے مشکوک نظروں سے گھورتے ہوئے یہ کیس ذیشان سے بڑے احسان کی عدالت میں لے گئیں۔ وہ بھی کوارا ہی چکراتا پھر رہا ہے ابھی، اور احسان نے کیس سن کر جو فیصلہ سنایا تھا اسے سن کر میرا دل چاہا کہ اپنے ہی بال نوچ لوں کہ آخر میں نے پتلے دودھ کے بارے میں ساس کو بتایا ہی کیوں۔ وہ محترم فرمانے لگا، اماں مفت کا دودھ مل رہا ہے نا ان لوگوں کو، اس لیے ایسی باتیں سوچ رہی ہیں۔ بھینسوں کا کام ہم سنبھالتے ہیں اور دودھ مفت میں ان کے بچے پیتے ہیں۔ ایسا کریں ان کا دودھ ہی بند کر دیں، 4 دن باہر سے خرید کر پلائیں گے نا تو گھر کے دودھ کی قدر آئے گی انہیں۔ ساس صاحبہ طنزیہ نگاہوں سے میری طرف دیکھ کر گویا ہوئیں۔ ان ڈراموں کو دیکھ کر تو دل ہی یہ چاہ رہا ہے کہ انہیں ایسی ہی سزا دوں، مگر میں تو ٹھہری موم دل، اور موم دل سن کر میں تو ہکا بکا رہ گئی تھی۔ طوبیٰ اگر موم دل لوگ ایسے ہوتے ہیں تو پھر ظلم کا چہرہ کون سا ہے؟ سسرال واقعی گیندے کا پھول ہوتا ہے، بدبودار اور کیڑوں والا۔ سب کے نہیں تو کم از کم میرا تو ایسا ہی ہے، اور یہ کیڑے جب کاٹتے ہیں نا تو بندہ روئے تو گناہ گار سمجھا جاتا ہے، اور چپ رہے تو ڈھیٹ اور بے غیرت۔ ان دنوں میں ایک بات سوچ رہی ہوں طوبیٰ، کہ اس دفعہ میکے آؤں گی نا تو میرا میکا جو میری بھابھیوں کے لیے گیندے کا پھول ہی ہے، کوشش کروں گی کہ اماں ابا اور بہن بھائیوں سے کہہ سن کر اسے گلاب کے پھول میں بدل دوں، ایسے گلاب میں جس میں خوشبو ہی خوشبو ہو، تاکہ پھر وہ خوشبو ان کی بیٹیوں کے سسرال تک بھی پہنچ سکے۔ ماؤں کو یہ سوچ کیوں نہیں آتی طوبیٰ کہ کسی کی بیٹی میرے گھر میں آئی ہے تو میری بیٹی کو بھی کسی کے گھر جانا ہے نا؟ بہو کا مقام گھر میں متعین کرتے وقت کیوں ذہن سے نکل جاتا ہے کہ میری بیٹی کا مقام بھی کسی گھر میں ایسے ہی متعین کیا گیا تو میرے اور میری بیٹی کے دل پہ کیا گزرے گی؟ اس عورت کی کہانی میں نا، ہر گھر کی عورت کہانی میں عورت ہی کی سوچ کے ہیر پھیر نے نا انصافی اور ظلم کا بول بالا کر رکھا ہے۔ میں یقین سے کہتی ہوں طوبیٰ کہ عورت میں سدھار آئے تو مرد سدھرے گا۔ مرد اچھا بھی ہو تو گھر کی جلاد عورتوں کے سامنے اس کی مجال نہیں ہوتی کہ اپنی اچھائی کا پرچار کر سکے۔ وہ تو بس کمرے تک ہی اچھا رہتا ہے اور پھر بزدل کے تانے سنتا ہے۔ ایک مثال ہے نا کہ اگر مرد دیندار ہوتا ہے تو دین فقط دروازے تک آتا ہے، اور اگر عورت دیندار ہو جائے تو دین گھر کے کونے کونے تک پہنچ جاتا ہے۔ تم سمجھ رہی ہو نا میری اس مثال کا مطلب؟ ارے کہیں بور تو نہیں ہو گئی میرا سسرال نامہ پڑھ کر؟ یقین کرو سوچا تو یہ تھا کہ اس دفعہ خط لکھوں گی تو بس ہنسنے ہنسانے والی باتیں لکھوں گی، کیونکہ تم کہتی ہو نا کہ فائزہ میں تو تمہارا دکھی خط پڑھ کر کئی دن تک آنسو پونچھتی پھرتی ہوں۔ میں تمہیں بالکل بھی رلانا نہیں چاہتی طوبیٰ۔ اس خط کا مقصد صرف یہ ہے کہ اپنے گھر، والدین، بہن بھائیوں پہ ایک غیر جانبدار نظر ڈالوں کہ کہیں وہ بھی تو کسی کی بیٹیوں کے لیے جو ان کے گھر کی بہویں ہیں گیندے کے پھول تو نہیں بنے ہوئے، جن کی بو ان کے دل اور دماغ کو الٹتی ہو اور کیڑے وقتاً فوقتاً کاٹتے رہتے ہوں۔ طوبیٰ میری بات کو نظر انداز مت کر دینا، نظر ضرور ڈالنا، ایک غیر جانبدار نظر، نہ کہ ایک ناانصاف عورت والی سوچ میں ہیر پھیر شامل کر کے ایک اندھے قانون والی کٹیلی نظر۔ ٹھیک ہے طوبیٰ، رات دم توڑنے کو ہے، میں بھی ذرا کی ذرا آنکھیں کوڑی کر لوں۔ میں کہ آؤں گی تو پھر ڈھیروں ڈھیر مل کے باتیں کریں گے، گزرے سنہری دنوں کی باتیں طوبیٰ۔
جو اب خواب و خیال سے لگتے ہیں۔ تم تو ابھی اپنے میکے میں ہی ہو نا، شادی ہو گئی تمہاری تو نہیں، اللہ نہ کرے۔ میری تو بس یہی دعا ہے کہ تمہیں اتنا اچھا سسرال ملے کہ وہاں تمہارے ساتھ سب اچھا ہی اچھا ہو، تم کبھی بھی حسرت سے ماضی کے اچھے دنوں کو یاد نہ کرو۔ آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھنا طوبہ۔ دعاؤں کی طلبکار، تمہاری دوست فائزہ۔